السلام علیکم میرے پیارے دوستوں میرا نام ایک اور آج جو میں واقعہ بیان کرنے جا رہی ہوں وہ ہے دنیا میں ہونے والا پہلا قتل لیکن آگے بڑھنے سے پہلے اردو کے ساتھ جڑ جائیے کیونکہ یہاں میں آپ کو سناؤں گی ہر روز مزے مزے کی کہانیاں تو چلیے شروع کرتے ہیں دنیا کے سب سے پہلے انسان حضرت آدم علیہ السلام تھے وہ جنت میں رہتے تھے ان سے پہلے اللہ نے روشنی سے فرشتوں کو پیدا کیا پھر آگ سے جن پیدا کیے لیکن حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ نے مٹی سے پیدا کیا تھا اور پھر ان سے حضرت ہوا کو پیدا کیا فرشتے اور جن ہر وقت اللہ کی عبادت کرتے رہتے تھے اور اللہ کا ہر حکم مانتے تھے سب سے زیادہ عبادت ابلیس جن کرتا تھا ابلیس جن کو اللہ نے فرشتوں کے ساتھ جنت میں رکھا تھا اور اس کی عزت بھی کی جاتی تھی جس سے وہ بہت مغرور ہو گیا تھا اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو سب چیزوں کے نام سکھا دیے تھے پھر فرشتوں اور جنوں کو کہا کہ آدم علیہ السلام کو سجدہ کریں سب نے سجدہ کیا لیکن ابلیس نے نہیں کیا اللہ اس سے ناراض ہو گیا اور اس کو جنت سے نکال دیا اور کہا کہ تم نافرمان شیطان ہو شیطان اس طرح انسان کا دشمن بن گیا اور اللہ سے کہا کہ میں انسانوں سے برے کام کرواؤں گا حضرت آدم اور ہوا جنت میں رہنے لگے اللہ نے ان سے کہا کہ جو مرضی کھاؤ پیو لیکن ایک درخت کے پاس مت جانا اور شیطان کا کہنا نہ ماننا وہ تمہارا دشمن ہے جنت میں وہ دونوں اللہ کی عبادت کرتے مزے مزے کی چیزیں کھاتے اور فرشتے ان کی خدمت کرتے تھے شیطان کو یہ سب اچھا نہیں لگتا تھا ایک دن شیطان دھوکے سے ان کو اس درخت کے پاس لے گیا جس سے ان کا پردہ اتر گیا اللہ تعالیٰ ان دونوں سے ناراض ہو گیا اور انہیں جنت سے نکال کر زمین پر بھیج دیا اور شیطان کو بھی اللہ نے آسمانوں سے ہمیشہ کے لیے نکال دیا حضرت آدم علیہ السلام زمین کے ایک کونے پر تھے اور حضرت ہوا دوسرے کونے پر تھیں وہ دونوں بہت شرمندہ تھے اور اللہ سے ہر وقت رو رو کر دعا کرتے رہتے اللہ نے ان کو معاف کر دیا اور ایک جگہ اکٹھا کر دیا اللہ نے ان کو کہا کہ اب تم لوگ زمین پر رہو گے اور اگر تم لوگوں نے اچھے کام کیے تو تمہیں دوبارہ جنت میں بھیج دوں گا اب جنت کے لیے تمہیں محنت کرنی ہوگی اور اگر شیطان کا کہنا مانا تو پھر اسی کے دوست بن جاؤ گے اللہ نے ان کو زمین پر اپنا خلیفہ بنا دیا حضرت آدم اور ہوا زمین پر بہت اچھے بن کر رہنے لگے وہ ایک اللہ کی عبادت کرتے رہتے تھے اللہ نے ان کو بہت سے بچے دیے سب سے پہلے قابیل اور اس کی ایک بہن ہوئی پھر حابیل اور اس کی ایک بہن ہوئی وہ سب بہت پیار اور محبت سے رہتے تھے حابیل اور قابیل ایک دوسرے سے بہت پیار کرتے تھے لیکن قابیل تھوڑا ضدی اور غصے والا تھا جبکہ حابیل بہت سمجھدار تھا بس شیطان نے قابیل کو ورگلانا شروع کر دیا قابیل کے دل میں شیطان نے یہ بار ڈال دی کہ بابا آدم علیہ السلام حابیل سے زیادہ پیار کرتے ہیں جبکہ قابیل سے کم اس لیے قابیل نے حابیل کے ساتھ زد کرنا شروع کر دی حابیل کی شادی قابیل کی جڑوا بہن سے ہونی تھی اور کابیل کی شادی حابیل کی جڑوہ بہن سے ہونا تھی کابیل کہنے لگا کہ میں تو اپنی ہی جڑوہ بہن سے شادی کروں گا حضرت آدم علیہ السلام نے اس کو سمجھایا کہ ایسا نہیں ہو سکتا پھر ایک دن وہ جنگل میں اکٹھے کام کر رہے تھے تو اچانک کابیل کا پاؤں پھسل گیا وہ دریا میں گرنے لگا تھا کہ حابیل نے اس کو بچا لیا اس طرح قابیل کے دل میں پھر سے حابیل کے لیے محبت پیدا ہو گئی لیکن شیطان نے پھر سے قابیل کو بھڑکانا شروع کر دیا پھر ایک دن حضرت آدم علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے دونوں کو کہا کہ چونکہ حابیل زیادہ سمجھدار اور نرم مزاج ہے اس لیے میرے بعد حابیل خلیفہ ہوگا اس بار قابیل کو بہت غصہ آیا اور اس نے یہ بات ماننے سے انکار کر دیا اس نے کہا بلکہ میں خلیفہ بنوں گا اللہ تعالیٰ نے دونوں کو حکم دیا کہ اپنی اپنی طرف سے کچھ قربانی دو جس کی قربانی مجھے پسند آئی وہی خلیفہ ہوگا قابیل کا پیشہ کھیتی کرنا اور پھل سبزیاں اگانا تھا اس لیے اس نے کچھ سوکھے سڑے اور ناکس پھل سبزیاں ایک ٹوکرے میں بھرے اور میدان میں رکھ آیا جبکہ کہ حابیر کا پیشہ جانوروں کی دیکھ بال تھا اس نے ایک پیاری سی موٹی تازی گائیں اللہ کے لیے قربانی کرنے کے لیے رکھ دی پھر ایک آسمانی بجلی آئی اور حابیر کی گائیں کو لے گئی جبکہ کابیر کی قربانی وہاں ہی پڑی رہ گئی اب تو قابیل اور بھی زیادہ حابیل کا دشمن بن گیا اور اس طرح ایک دن قابیل نے حابیل کو مار دیا اس کے بعد قابیل کو سمجھ نہ آئی کہ اب اس کا کیا کرے اچانک اس کی نظر ایک کوے پر پڑی جو ایک مرے ہوئے کوے کو زمین میں دبا رہا تھا اس طرح قابیل کو ترکیب مل گئی کہ وہ حابیل کو کیسے چھپائے

ہمیں ہمیشہ غصہ کرنے سے بچنا چاہیے کیونکہ غصہ کرنے سے نہ صرف انسان کی اپنی ذات پر برا اثر پڑتا ہے بلکہ غصہ کرنے والا ہمیشہ بے سکون اور ناخوش رہتا ہے شیطان انسان کا کھلا دشمن ہے آپ نے سنا کس طرح شیطان ہمیں غصہ دلا کر ہمارا نقصان کرواتا ہے اس لیے ہمیں غصے اور حسد سے بچنے کے لیے خود کو خوبیوں اور خامیوں کے ساتھ قبول کرنا چاہیے اور دوسروں کی خوبیوں پر ان کی تعریف کرنی چاہیے اس سے نہ صرف ہمیں سکون ملے گا بلکہ اللہ تعالیٰ کی محبت بھی حاصل ہوگی تو اسی کے ساتھ ملتے ہیں اگلے قصے میں تب تک اپنا خیال رکھیے گا اللہ حافظ